السلام علیکم میرے پیارے بھائیو، دیس اور پردیس والےو، امید ہے سارے خیر خیریت نال ہو لیا. بہت طوفانی گزشتہ 4-6 دن تو طوفانی بارشیں نال رہا نا. الحمدللہ علاقے سارے کوئی لینڈ سلائڈنگ کو بڑا حادثہ بھی نہیں ہویا. تبر علیہ حسن نے ملکہ گنگا چوٹی جڑا نا سفید چادر آج دیکھنا 12 بساخ ہے. تو بس اللہ نے نشانیاں ہیں جی جڑی تسے ناظرین نے نظر بھی کرنا سی. باقی جڑا نا تمام ذمہ دار اس انتظار بھی دے کہ اللہ کرے موسم صاف ہوا اور علاقے بجائی بھی کریے. باقی ہے دیکھیں نا ہریالی پھول جوبن بھی جائیں ایسا گلی پورے منظر ہیں جڑے جناب نے نظر کر رہے ہیں. برف نے چادر اوڑی ہے جناب. اس امید نال کہ اللہ کرے ہوں موسم بالکل صاف رہے اور ذمہ دار جڑا نا اپنی ذمہ داریاں بھی کریں اور میرے دیس دیاں رالیاں بھی اسی طرح قائم اور دائم رہن. اس امید نال اس ویڈیو نال کہ جناب بالکل خیر و عافیت نال ہو لے. اللہ پاک تسیں سارے کی سلامت رکھے. اللہ حافظ.